ہوگا وہی جو میرا رب چاہے گا. کوئی شے نقصان نہیں پہنچا سکتی, لا حول ولا قوت الا باللہ. کوئی شے نہ آپ کو بھلائی پہنچا سکتی ہے نہ برائی پہنچا سکتی ہے. حدیث میں یہاں تک الفاظ آتے ہیں, حضور نے تلقین کیا ہے نوجوان صحابہ کو, اے میرے بچے یقین کر, اگر تمام انسان تل جائیں تمہیں کوئی نقصان پہنچانے پر نہیں پہنچا سکتے مگر وہی کچھ جو اللہ نے لکھ دیا ہو, اور تمام انسان جمع ہو جائیں تمہیں کوئی نفع پہنچانے پر نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی یا ویسا ہی جیسا کہ اللہ نے لکھ دیا ہو. تو انسانوں سے کیا ڈرنا, نہ انسانوں سے کوئی توقع نہ امیدیں, اس کی امیدیں قلیل اس کے مقاصد جلیل. انسانوں سے امید نہ رکھو, اللہ سے امید رکھو, ساری توقع اس سے رکھو, سارا بھروسہ اس پر رکھو, کسی اور پر توکل نہ ہو.